ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم سب مل کر پانچ وقت نماز پڑھیں، اس کی عادت بنائیں، اچھے کام کی طرف بڑھیں آپ. اور سب سے بڑی بات جو اپنے علاقے میں ہے وہ یہ، غریبی بہت ہے، اللہ نے آپ کو مان دیا ہے تو اس کی مدد کر سکتے. کوئی یتیم بچی، غریب کی بچی گھر میں ہے، آپ کے پاس اللہ نے دولت دی ہے، تو کوشش کیجیے کہ اس یتیم کی بچی کو غریب کی بچے کا نکاح کروا دیں. اس سے بہتر کیا، اتنے کام ہیں نیکی کے، اتنے کام ہیں کہ اگر آپ قدم بڑھاتے جائیں گے نیکی کی طرف نا، الحمد للہ ایک سے ایک نیکی آپ کا مارتے ہیں، آپ قدم بڑھاتے ہیں، قدم بڑھا کے دیجیے. ان شاء اللہ تعالی ہم اور آپ اپنی زندگی کو اس طرح سے گزارے ہیں، اس طرح سے گزارے ہیں کہ زندگی سے اللہ اس کے حصول راضی ہو. درود شریف پڑھی، اللہم صلی علی رسول اللہ تعالی و علی مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہر محفل میں میں آتا ہوں اس نعت مقدس کو کہا جاتا ہے، ٹائم کافی ہے، خاموش کے سنیے، پھر میں اپنی جگہ لیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر زندگی گزارنے کی توفیق دے. درود شریف پڑھ لیجیے، اللهم صل علی سیدنا شفیع المرسلین مولانا محمد الباری صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سنیے، میں نظر کروں جان جگر کیسا لگے گا، جگر کیسا لگے گا، جگر کیسا لگے گا، میں نظر کروں جان جگر کیسا لگے گا، جگر کیسا لگے گا، جگر کیسا لگے گا، رکھ دوں در سرکار پہ سر کیسا لگے گا، رکھ دوں در سرکار پہ سر کیسا لگے گا، رکھ دوں در سرکار پہ سر کیسا لگے گا. جی لگا کر کے یا رسول اللہ، آ جائے مقدر سے شہدی جو میرے گھر، شہدی جو میرے گھر. جھوم کے کہیے نا سبحان اللہ، میرا گھر کیسا لگے گا، میں کیسا لگوں گا، میرا گھر کیسا لگے گا. اور آخری شعر سنیے، حوصل ورا سے پوچھ لے کہ روز یہ چل کر، ایک روز یہ چل کر، حوصل ورا سے پوچھ لے کہ روز یہ چل کر، ایک روز یہ چل کر، غوث الورا سے پوچھ لے کہ روز یہ چل کر، ایک روز یہ چل کر، ایک روز یہ چل کر، بغداد سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا، بغداد سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا. اور محشر کی تمام ست میں وہ قدرت کے فرشتے، قدرت فرشتے، محشر کی تمام ست میں وہ قدرت کے فرشتے، قدرت کے فرشتے، توڑیں گے جو مجدی کی کمر کیسا لگے گا، کمر کیسا لگے گا. اور آ جائے تڑپ، آ جائے تڑپ،
کہ جو کہیں شیر برالی کہیں شیر برالی Roma, Hamewa, Sir Babar, Kaisalya.